अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज पाकिस्तान की आवाज़ के साथ लाहौर से मैं हूं गजनफर खान। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर लाहौर है, जहां पर ट्रैफिक जैम जो है वो मामूल बन चुका है, जिसकी बड़ी वजह जो है वो गैर कानूनी पार्किंग्स हैं। पार्किंग प्लाजे और मखसूस जो हैं वो मकाम ना होने की वजह से ज़िले हुकूमत ने जो ठेके हैं वो ऐसी जगह पर दे दिए हैं जहाँ पर ट्रैफिक के मसाइल पैदा हो रहे हैं। जो पार्किंग्स हैं गैर कानूनी वो सर्विस रोड पर और मेन रोड पर जो है वो बना दी गई हैं। इस पर हम मुख्तलिफ पहलुओं पर इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम चलते हैं शहरियों की जानिब और उनकी राय लेते हैं। हमारे साथ यहाँ पर शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जी बताइएगा कि पार्किंग्स जो हैं वो गैर कानूनी तौर पर बनाई गई हैं, रोड्स के ऊपर बनाई गई हैं, उसकी वजह से ट्रैफिक जैम होता है, क्या मुश्किलात हैं आपको? पार्किंग की सूरत हाल पूरे ये हमारे पाकिस्तान का ट्रैफिक का नसूर बन चुका है। ठीक है, जितने भी आप देख रहे हैं प्लाजे बन रहे हैं उनकी कोई पार्किंग नहीं है। सिर्फ क्या करते हैं, आपके जो मुतलका महकमे वो पैसे लेते हैं और ये बिल्डिंग पास कर देते हैं और लोग बना देते हैं वो बिल्डिंगें, और गवर्नमेंट को कुछ इस बारे में ख्याल नहीं है कि लोगों का हाल क्या है। जबकि वीआईपी जो गुजरते हैं वो सारी ट्रैफिक को जाम करके और लोगों को तकलीफ देते हैं। शहरी भी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी बताइएगा कि ट्रैफिक के जो मसाइल हैं, कितना आपको ट्रैवल करना पड़ता है और लाहौर शहर में कितनी मुश्किलात हैं, आपको ज़हनी तजीज़ से गुजरना पड़ता है आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली तो बात सर ये है कि जब हम घर से निकलते हैं तो अल्लाह का नाम लेके निकलते हैं। मेरा रास्ता मुश्किल से 5 से 7 मिनट का है, जो मैं 25 मिनट में वो जो है ना पार करता हूँ, वहाँ अपनी ड्यूटी पे पहुँचता हूँ। सुबह निकलता हूँ तकरीबन 5:30 बजे, पौने 6 बजे, 6 बजने में 10 मिनट होते हैं या 5 मिनट होते हैं तो मैं अपनी ड्यूटी टाइम पे पहुँचता हूँ। ठीक है, उसके अलावा आपके सामने ये ट्रैफिक का हाल है, जरा इधर कैमरा दौड़ा के देखें कि जो इन्होंने मसाइल जो पैदा किए हुए हैं, कम अज़ कम इनको सोचना है इनको प्रॉपर पार्किंग देनी चाहिए। इस नादरा ऑफिस की बैक साइड पे इनके पास अच्छी खासी पार्किंग है, लेकिन ये इन अफसरान बाला के लिए या वीआईपी लोगों के लिए पार्किंग है कोई अच्छा। यहाँ पे रुकिए, बड़ी अहम बात इन्होंने की है कि जो सरकारी जो अदारे हैं उनके अहाते बिल्डिंग के अहाते के अंदर जो है वो पार्किंग की जगह भी है, लेकिन वो अफसरान की है। लेकिन जो शहरी हैं वो रोड्स के ऊपर उन्होंने पार्किंग के जो है वो ठेके लिए हुए हैं और पार्किंग पर जो है रोड के ऊपर जो है वो की जा रही है, और उनसे कहीं पे 10 रुपए लिए जा रहे हैं तो कहीं पे 20 रुपए लिए जा रहे हैं। यहाँ पे बात पैसों की नहीं है, यहाँ पे बात ट्रैफिक जैम की है, क्योंकि वो पार्किंग अगर रोड्स पर ना बनाई जाए तो ट्रैफिक जो है उसमें रवानी होगी। जी बताइएगा, दूसरी बात आप क्या कर रहे थे? दूसरी बात मैं ये कह रहा था कि अगर ये यहाँ पे ये बाइक ना खड़ी हो, खुदा ना खास्ता कोई ना कोई कैजुअलिटी हो जाती है, या यहाँ से एम्बुलेंस ने गुजरना है, या खुदा ना खास्ता किसी को जल्दी कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो तो बेचारा फंस गया। बताइएगा कि सर पार्किंग जो है वो गैर कानूनी तौर पर सड़क के ऊपर की जा रही है, खाली ये नादरा का दफ्तर नहीं है, इसके और भी मकामात हैं। आप घर से निकलते हैं कितनी देर में पहुंचते हैं, किस तरह ट्रैफिक जैम के जो मसाइल हैं, जो फेज है उसको कैसे आप गुजरते हैं उस पर? ये नादरा का काम है ना, ये इसको पार्किंग बनाए, ये इधर पार्किंग नहीं है, इनकी तो मजबूरी है, इनको तो खिलाना पड़ना है मोटरसाइकिल, भावे सड़क में हो या इधर हो, इनको तो खिलाना है। तजवीज देंगे जो ट्रैफिक जैम होता है लाहौर में, माल रोड पे चले जाए कहीं भी चले जाए, उसको क्या तजवीज? ट्रैफिक जाम होता है, तंग होता है इंसान तंग होता है, जिधर जाओ रश ही रश है, हर पास रश है। देखते सारी सड़कें बंद है, सारा हर चीज बंद है। जो आधे घंटे में पहुंच रहा है वो 2 घंटे में पहुंच रहा है। हमें कितनी देर से पिंडी साहब से निकला हूँ, इधर आए तो ट्रैफिक सारी जाम, कोई नहीं 1 घंटे बाद जाऊंगा, 2 घंटे लग जाएंगे। यहाँ पे हम आपको दिखाएं कि यहाँ पर ये 3 लेन रोड है और यहाँ पर जो है वो तकरीबन 2 लेन पर जो है वो बाइक्स पार्क की गई हैं। ये पार्किंग कंपनी कौन सी है ये भी जानते हैं और इस टिकट काटने वाले से भी बात करते हैं। जब हम यहाँ पे रिकॉर्डिंग के लिए आए तो ट्रैफिक पुलिस के एहलकार ने जो है वो यहाँ पर रोड्स को क्लियर करवाना शुरू कर दिया है, और यहाँ पर पहले जो है चिंची रिक्शा और दीगर जो रिक्शे थे वो यहाँ पर जो है वो स्टैंड किए हुए थे, लेकिन उसके साथ ही जो है वो कार्रवाइयाँ शुरू कर दी गई हैं, रोड को क्लियर करवाने की जो है वो कोशिशें की जा रही हैं। शहरी जो है वो आप देख सकते हैं कितने परेशान हैं। हम दीगर शहरियों के साथ भी बात करते हैं। सर ये ट्रैफिक जैम लाहौर में माल रोड, शालीमार, फिरोजपुर रोड, ट्रैफिक जैम को किस तरह देख रहे हैं? पार्किंग जो है वो गैर कानूनी तौर पर रोड पे बनाई जाती हैं या सर्विस रोड पे बना दी जाती है, इस बारे में आप क्या कहते हैं? बेसिकली ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये हमारी आती है ट्रैफिक सिटी पुलिस पर। ठीक है, जब वो अपने फ्राइज से इस तरह अंजाम देंगे तो हमें ये प्रॉब्लम्स फेस नहीं करने पड़ेंगे मेरे ख्याल से। हमारे साथ मोटरसाइकिल सवार भी मौजूद हैं, बुजुर्ग शहरी हैं। जी बताइएगा कि आप मोटरसाइकिल पे सफर करते हैं, मोटरसाइकिल बड़ी आसानी से जो है वो कहीं ना कहीं से गुजर जाती है, लेकिन फिर भी आपको मुश्किल होती होगी लाहौर के सड़कों पर? क्या मुश्किल जनाब जिन्हें मोटरसाइकिल खलोतियां ने सारा ठेके दे दी गवर्नमेंट पैसे लेंदी उस साइड खिलारते हैं, या गवर्नमेंट ने जगह दे मोटरसाइकिल स्टैंड दी
जैसे टोकन देंगे ऐसे दे रहे हैं, साढ़े को 20 रुपए ला रहे हैं। जी सर, आप बताइएगा कि जो पार्किंग जो इलीगल तौर पे जो है वो रोड्स के ऊपर बना दी जाती हैं, ट्रैफिक जैम होती है और दीगर मसाइल होते हैं उस दौरान, तो आप उसको किस तरह देखते हैं? मैं तकरीबन 1 घंटे में माल रोड से इधर आया हूँ, बहुत ज़्यादा देर लग जाती है। कम से कम आधा पौना घंटा तो मस्ट है ना, जहाँ भी चले जाएं। ट्रैफिक की ये सूरत हाल है। पार्किंग में ये देख लें, आपके सामने जगह टैक्स खड़े करनी है 10 रुपए, निकाल के लेके जानी है 10 रुपए। रोड के ऊपर बना दी है रोड तो भाई पैसे खा रहे हैं ना सब लोग पैसे खा रहे हैं इधर, गरीब आदमी क्या करेगा भाई? अभी पार्किंग के अंदर खड़ी करनी है तो सारी बात है, उसको पैसे चाहिए, तो पैसे कौन खाता है वो सबको पता है। अगर आप अपनी मर्जी से यहाँ पे कहीं पे इस पार्किंग के अलावा लगाना चाहें गाड़ी, मोटरसाइकिल या गाड़ी, तो आपको लगाने देंगे? नहीं लगाने देंगे। वो बोलेंगे भाई ये रास्ता है, इधर ना लगाओ। अभी ये सब इधर से ट्रैफिक आ रही है पीछे से, तो ये प्रॉब्लम है ना सारा। हमारे साथ यहाँ पे चिंची रिक्शे वाला भी मौजूद है। जी, ये बताइएगा कि आपका ये स्टॉप है चिंची रिक्शा रोकने का, पार्किंग के बाद मेन रोड पे आपने सवारी उतारना शुरू कर दी है? अभी तो नहीं उतारी, जा रहा हूँ मैं। अब आप झूठ बोल रहे हैं, हमारे सामने आपने सवारी उतारी है। पार्किंग का स्टैंड, रिक्शा का स्टैंड कहाँ पे है? स्टैंड तो सारे ही हैं, सारे चल रहे हैं, सब चल रोजी कमा रहे हैं। भैया हमें भैया बताएं कहाँ जाए हम? आवाम भूखी मर रही है, कहाँ से लाएं पैसे, किधर से लाएं? मजदूरी करते हैं, मजदूरी करके ले जाते हैं, या कोई चोरी करते हैं। मजदूरी करनी है, मजदूरी करनी है, कानून के मुताबिक करनी है ना। कानून के मुताबिक ही चल रहे हैं हम। अभी 2 मिनट खड़ेंगे चले जाएंगे, वो भी नहीं खड़े होते, हम होते ही नहीं। बिल्कुल 2 मिनट सिर्फ खड़े होंगे और उसके बाद चले जाएंगे। उन्होंने रोजी कमानी है, कवानीन की कोई पासदारी नहीं करनी है। रोड जहाँ मिलेगी, जहाँ पे उनको खड़े होने की जगह मिलेगी, वहाँ पे खड़ा करेंगे। कुछ भी हो जाए, यहाँ से ट्रैफिक क्लियर नहीं होगी, शहरियों को अजियत में मुब्तला करते रहेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि इतवार के रोज यहाँ से शिमला पहाड़ी से माल रोड का सफर सिर्फ 4 मिनट का है, लेकिन इस पार्किंग के बाइस और इस ट्रैफिक जैम के बाइस वो सफर 15 से 20 मिनट के ऊपर चला जाता है। अगर माल रोड से आपने फिरोजपुर रोड चढ़ना हो, सेक्रेटेरिएट चढ़ना हो, तो आपको तकरीबन आधे घंटे से ज्यादा का वक्त चाहिए, जो कि छुट्टी वाले दिन सिर्फ 6 मिनट का होता है। इसके अलावा लाहौर शहर के बेशतर ऐसे मकामात हैं जहां पर जो ट्रैफिक जैम की वजह से लोग घंटों घंटों जो है वो सफर करते हैं। ये पार्किंग जो बनाई हुई है रोड के ऊपर और इसकी वजह से ट्रैफिक जैम जहां जिस करता जो भी लगा लेता है, क्या कहेंगे? सर इसके बारे में यही कहना चाहूँगा कि ये सिर्फ यहाँ पे ये हाल नहीं है। आप हॉस्पिटल से बाहर देख लें, किसी बड़े गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट के बाहर देख लें, आपको यही हाल नजर आएगा। और इनसे अगर आप बात करेंगे तो ये कहेंगे हमारा ठेका है। अब क्वेश्चन ये है कि ठेका करते ये किससे हैं, कौन ठेका देता है इनको, कौन इनको पूछेगा? बिल्कुल, हमारे साथ और शहरी भी मौजूद हैं। जी बताइएगा, ट्रैफिक जैम, आप तालिब इल्म लग रहे हैं मुझे, या जॉब करते हैं? मैं दुबई में जॉब करता हूँ, मैं इधर नहीं हूँ, लेकिन यहाँ पे बहुत यहाँ आके आपको पाकिस्तान कैसा लग रहा है? ट्रैफिक इधर आप रोड के ऊपर गाड़ी लेके जाओ या बाइक लेके जाओ ना, तो रक्शे वाला, मोटरसाइकिल वाला, कोई भी आके बीच में, ये देखो ये भाई ऐसे ऐसे आके बीच में टक्कर मार के चले जाते हैं। जी बात करते हैं। जी बताइए। जी सर, सड़क के बीच में कोई स्टॉप नहीं, कहीं भी खड़ी कर लेंगे? नहीं सर, गलत बात है, हम तो खड़ी नहीं करते जनाब। ये भी आपने खड़ी की है बाइक ना, सवारी तो सवारी यहाँ पे सर स्पीडों की खड़ी होती है, जो आगे सवारियाँ बिठाती, वो गवर्नमेंट की गाड़ी, पहले उनको बोले फिर हमें आप बात करें। देखा जाए सब करेंगे, देखा जाए तो हम तो स्टॉप पे खड़े, ये बस स्टॉप है, ये देखे पीछे, हम तो खड़े होंगे सर, जैसे स्पीडों भी खड़ी होती है, सब खड़े होंगे, सब चलेगा इस पाकिस्तान में। नाजरीन, प्रोग्राम का सिलसिला भी जारी है, यहाँ लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक। प्रोग्राम का सिलसिला जो है वो आगे बढ़ाते हैं। जी अब हम चलते हैं नुमाइंदा अतीक मलिक की जानिब, जो इस वक्त पार्किंग कंपनी के हुकाम के साथ मौजूद हैं। जी बिल्कुल, हमारे साथ पार्किंग कंपनी के जीएम ऑपरेशन रेहान वहीद हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करते हैं। जी रेहान भाई, बताइएगा कि दिन ब दिन पार्किंग के बढ़ते हुए इश्यूज़ की वजह से जो सर्विस लेन पे काफ़ी पार्किंग कंपनीज को ठेके दे दिए गए हैं, तो क्या फ्यूचर में कोई पार्किंग प्लाजे या अंडरग्राउंड पार्किंग बनाने के प्रोजेक्ट्स लूप में हैं आपके? मैनेजमेंट आई है जिसमें शाहरुख जमाल भट्ट साहब जो हैं वो कंपनी के चेयरमैन मुंतखब हुए हैं बोर्ड की तरफ से, और इंशाल्लाह उनका बड़ा ज़बरदस्त विजन है इस मामले में। और हमने रिसेंटली जो है हमने काफ़ी वर्किंग की है कुछ ऐसी जगहों के ऊपर जो कमर्शियल हब हैं लाहौर में, जहाँ पे हम प्लाजा सजेस्ट कर रहे हैं, जिनको अभी इन पाइपलाइन लेके जा रहे हैं कि वहाँ पे वर्टिकल प्लाजाज बनाए जाएं। अंडरग्राउंड प्लाजाज भी कंसिडरेशन में हैं, लेकिन क्योंकि अंडरग्राउंड प्लाजा ज़रा मुश्किल होते हैं बनाने, इसलिए हम कोशिश करेंगे कि क्योंकि लाहौर को इस वक्त अर्जेंट सोल्यूशंस की ज़रूरत है, जिस तरह की ट्रैफिक दिन ब दिन बढ़ती जा रही है ना, उनको कंसिडर करते हुए हम वर्टिकल जाना बेहतर समझते हैं। हमने हाल रोड के
کے اوپر ایک پلازا سجیسٹ کیا ہے, شاہ عالم مارکیٹ میں سجیسٹ کیا ہے, برکت مارکیٹ میں سجیسٹ کیا ہے. اسی طرح ہم نے کافی چیزیں سجیسٹ کی ہے. تو چیئرمین صاحب کی نگرانی میں ہم کام کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ کچھ پلازاز بن جائیں گے ود ان نیکسٹ 1 or 2 year انشاءاللہ. یہ ابھی کرنٹلی جو ایشو چل رہے ہیں ٹریفک کے اور جو پارکنگ ہے, کیا اس حوالے سے ٹریفک پولیس کے ساتھ مل کے کوئی پلان آپ تشکیل دے رہے ہیں اس حوالے سے؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. بات یہ ہے کہ ٹریفک پولیس اور ہم بڑی کلوز کوارڈینیشن میں کام کرتے ہیں. اس کے بغیر ہم کام ہی نہیں کر سکتے کیونکہ ان کا کام ہے ٹریفک کو فلو کو رکھنا اور ہم نے پارکنگ فیسلٹی پرووائڈ کرنی ہے. جو کرنٹ سچویشن ہے اس کے اندر وہ اپنی میکسیمم کوشش کر رہے ہیں اور ہم بھی. بیسکلی ان پلان کمرشلائزیشن بہت زیادہ ہو چکی ہے اس کے, کیونکہ LDA کے بائی لاز فالو نہیں ہوئے ہوئے. بہت ساری جگہوں پہ لوگوں نے دکانیں بنا لی ہیں لیکن پارکنگ اسپیسز نہیں چھوڑی. لیکن پھر بھی سب ڈپارٹمنٹس کو ساتھ لیتے ہوئے لاہور پارکنگ کمپنی بیسٹ پاسبل حل کرنے کی کوشش کر رہی ہے تاکہ لاہور کی عوام کو سہولت دی جا سکے. کرنٹلی جو سروس لین کے اوپر جو پارکنگ بنا دی گئی ہے اس سے ٹریفک کے مسائل کے ساتھ ساتھ لوگوں کو گزرتے ہوئے کافی مشکل پیش آ رہی ہے. تو اس حوالے سے ابھی آپ کے کیا پلانز ہیں, اس میں چینج کرنا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں سروس لینز جہاں پہ ہیں وہ صرف وہاں پہ پارکنگ اس لیے بنائی گئی کہ کوئی آلٹرنیٹ جگہ اویلیبل نہیں ہے. ہم ان جگہوں پہ آلٹرنیٹ جگہیں ڈھونڈ رہے ہیں. لیکن جیسے کہ فار انسٹنس مال روڈ کے اوپر سروس لین کے اوپر پارکنگ ہے بوتھ سائڈس کے اوپر, وہاں پہ اب اتنی کمرشلائزیشن ہو چکی ہے کہ وہاں پہ اتنی زیادہ ڈیمانڈ کو کیٹر کرنے کے لیے جگہ نہیں ہے. ریحان صاحب آپ کا آج کے لیے گفتگو کرنے کا, اور ابھی ہم واپس چلتے ہیں مظفر خان کی طرف اور جو پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. شملہ پہاڑی پر نادرا کے دفتر کی ایک بہت بڑی بلڈنگ سرکاری جو ہے وہ میرا کیمرہ مین دکھائے تو یہاں پہ وہ دیکھی جا سکتی ہے. اور اس کے آتے میں ایسی پارکنگ کی اتنی بڑی جگہ موجود ہے لیکن وہاں پر پارکنگ سٹینڈ جو ہے وہ نہیں بنایا گیا. وہاں پہ صرف افسران کی گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں اور باہر جو ہے وہ روڈز کے اوپر جو ہے وہ بنا دی جاتی ہیں پارکنگ, جہاں پر شہری جو ہے عام شہری اور غریب عوام جو ہے وہ وہاں پہ پارک کرتی ہے اور اس کے باعث جو ہے وہ دیگر شہری جو ہیں وہ بھی پریشان ہوتے ہیں. ہم ٹکٹ کاٹنے والے کے پاس چلتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں جی بتائیے گا یہ آپ ٹکٹ کتنے کی کاٹ رہے ہیں؟ 10 روپے کی. کون سی کمپنی سے رجسٹرڈ؟ لاہور پارکنگ کمپنی. مور کہاں ہے؟ مجھے سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی مور دکھائیں. یہ لگی ہوئی. کیمرہ میرا اگر اس کو فوکس کرے تو یہ 19 فروری 2021 کی سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کی جانب سے یہ پارکنگ جو ہے وہ اس کا ٹھیکہ دیا گیا ہے اور نادرا آفس کے بالکل باہر مین روڈ پر 3 لین کے اوپر 2 لینز جو ہیں وہ موٹر سائیکل کی پارکنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اس میں پارکنگ تو جتنی بھی ہیں وہ لیگل ہی ہیں سب. اس میں ہم کئی دفعہ ان سے ریکویسٹ بھی کرتے ہیں لیکن ان کی بدماشی بھی اتنی زیادہ ہے کہ عام بندہ ان سے جھگڑ بھی نہیں سکتا سب. اور اس کے علاوہ باقی جو ٹریفک بھی ہنگم ٹریفک ہے وہ پارکنگ کی وجہ سے ہوتی ہے. اور باقی اگر روٹین میں ہمارا کام چلتا رہے, پارکنگ پراپر گورنمنٹ کی بھی ذمہ داری ہے, عوام کی بھی ذمہ داری ہے اس میں کہ پراپر جگہ پہ اس کو جو ہے نا وہ مینیج کریں تو اس میں کافی جو ہے نا مشکلات کم ہو سکتی ہیں. ٹائم تو بہت لگتا ہے. ٹریفک کی صورتحال آپ خود دیکھ لیں کیا صورتحال ہے. بد نظمی بالکل برا حال ہے. اپنا بچاؤ آپ ہے, دوسروں کا بھی ہے اور اپنا بھی ہے. خود بچاتے بچاتے دوسروں کو بچا کے آپ یہاں حال دیکھ رہے 2 سیکنڈ یا کھڑے ہو جائیں آپ کیا حال ہو جائے گا 1 سیکنڈ سے. اور روز احتجاج, روز برا حال. 1 وے وہاں سے ہمارا سب کچھ پارکنگ کا برا حال ہے. نظام میں ڈبل سٹینڈ لگا لیتے ہیں, نہ ان کو پوچھنے والا ہے. رات کو کبھی چکر لگائیں گے پورا روڈ بلاک ہوگا. لوگوں کو خود بھی شعور ہونا چاہیے اور کچھ گورنمنٹ کو بھی اس کے بارے میں سوچے دینی چاہیے. ان کا کچھ چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. یہ لوگ آتے ہیں ان سے منتھلی لیتے ہیں چلے جاتے ہیں. یہ دور ایسا چل رہا ہے, ہر کام میں منتھلی چل رہی ہے. یہ منتھلی لیتے ہیں اور چلے جاتے ہیں. ان کو کچھ ورنہ یہ چاہیں 1 گھنٹے میں پورا صحیح ہو سکتا ہے. یہ اگر کرنا چاہیں تو نہ کریں تو ان کی مرضی ہے. پارکنگ تو روڈز پہ آ گئی ہے نا, آپ کو پتہ ہی ہے, اور ہمیں صرف ایک لائن ملتی ہے چلنے کے لیے. اس وجہ سے ہمیں جو 15 منٹ کا راستہ وہ گھنٹوں میں کرنا پڑتا ہے. تو حکومت کو چاہیے کہ پلازوں کو پہلے کہے کہ پارکنگ بنائیں, اس کے بعد پلازاز بنائیں. یہ پارکنگ جو ہے نا پارکنگ الگ ہونی چاہیے. اس کا سسٹم حکومت کو بنانا چاہیے ایک سائڈ پہ, کیونکہ یہ پارکنگ کی وجہ سے ایمبولینس میں جو جائے گا مریض وہ تو مر جائے گا. اس کے لیے بہت مشکل ہوگی. جہاں جانا ہوتا ہے 5 منٹ میں وہاں 15 منٹ لگ جاتے ہیں, 20 منٹ. یہ مسئلہ ہوتا ہے. گھنٹے کا سفر یا 2 گھنٹے میں ہوتا ہے. اس وجہ سے بہت پریشانی ہوتی ہے. اصل میں یہ جو ٹریفک کا فلو ہے یہ جب آفس ٹائمنگ آف ہوتی ہے اس کے بعد ایک دم جو ہے پریشر آتا ہے روڈز کے اوپر. اور لیکن اس کے اگر ہم بیک گراؤنڈ ہسٹری میں جائیں تو جو گورنمنٹ انسٹیٹیوٹ ہے جیسے کہ LDA وغیرہ, وہ ان مافیا کے ساتھ نا ملی بھگت کے ساتھ ہی سارا کچھ چھوڑ ہے. تو یہ ان کو گورنمنٹ کو چیک اینڈ بیلنس رکھنا پڑے گا.
اب یہ دیکھیں یہ سروس روڈ ہے مین, یہاں پہ شاپنگ مال ہے, اس کے سامنے آدھا روڈ انہوں نے بلوکیج کی ہوئی ہے. اگر یہاں پہ اسپیسیفکلی کوئی یہاں پہ اگر ایمبولینس آتی ہے کوئی, اگر یا ابھی یہاں پہ کسی پروٹوکول سی ایم یا گورنر کا گزرے گا سامنے گورنر ہاؤس کی طرف, سب کچھ کلیئر اینڈ کلین ہو جائے گا وہاں پہ, ٹھیک. لیکن عام عوام کے لیے یہاں پہ کوئی فیسیلیٹیشن نہیں ہے. ایک تو یہ پارکنگ ہے نا, اور دوسرا ابھی میں یہ جاتے ہوئے دیکھ ہی رہا تھا کہ جو ہمارے یہ ٹریفک وارڈنز ہیں اتنی لائن پیچھے لگی ہوئی تھی, لیکن پتہ نہیں کون, یہ حکومت کا کوئی بندہ تھا, انہوں نے اس کے لیے اشارہ کھول دیا. پیچھے ایمبولینس جو سی تھی وہ ویسے ہی بول رہی ہے, لیکن نہیں, وہ پہلے انہوں نے ان بندے کو نکالا ہے, پھر جا کر انہوں نے وہ اپنا ہمارا والا اشارہ کھولا انہوں نے. اور آپ نے یہ پارکنگ کی بات کی تو یہ بہت بڑا جو سا ہے نا, جس کا جہاں دل کرتا ہے پارک کر دیتا ہے. اور حکومت کو یہ چاہیے کہ یہ جہاں پہ ہم اس ٹائم یہ پلازا وغیرہ ایک کنسٹرکٹ کرے جہاں پہ پراپر پارکنگ ہو, اس کے بارے میں. سارے لاہور کی یہی صورتحال ہے. آدھی سے زیادہ سڑک جو ہے وہ تو یا موٹر سائیکل کھڑی ہے یا گاڑی کھڑی ہے. بات یہ ہے جو ابھی بھائی نے بات کی ہے, بات یہ ہے جو ہمارے سرکاری ادارے ہیں جن کا فرض ہے کہ وہ یہ پلاننگ کریں یا وہ سوچیں یا وہ جو ہے جو پلازے بن رہے ہیں وہاں پہ نگرانی کریں کہ آیا وہ پارکنگ بنا رہے ہیں کہ نہیں. میرا سوال یہ ہے کہ یہ ادارے کام نہیں کر رہے, جس کی وجہ سے عوام کو یہ مسائل ہیں درپیش ہیں. اگر وہ ادارے کام کریں, جو سیکٹری ٹرانسپورٹ ہوتا ہے وہ کہاں ہے, کمپنی پارکنگ ہے وہ کہاں ہے. چیز یہ ہوتی ہے جب ادارے کام کریں, جب ادارے پرفارم کریں گے عوام کے مسائل کم ہوں گے. جب ادارے کام نہیں کرتے, جب سرکاری آفیسرز ملازم کام نہیں کرتے تو عوام کو مسائل درپیش آتے رہیں گے اور آئیں گے, اور اس سے ورس مسائل ہوں گے آنے والے دنوں میں. ناظرین, پروگرام کا سلسلہ ابھی جاری ہے, وقت ہوا ہے مختصر سی بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. پروگرام کا سلسلہ جو ہے وہ آگے بڑھاتے ہیں. لاہور شہر کی سڑکوں پر ٹریفک کی کیا صورتحال ہے؟ پارکنگ ہر جگہ بنائی گئی ہے, کیا کہیں؟ نہیں, بہت زیادہ رش ہے, کافی زیادہ سڑکوں پر, ادھر بھی آپ دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ رش ہے, لیکن عوام کو فیسلٹیز نہیں مل رہی. تو اس کے لیے کچھ کرنا چاہیے, گورنمنٹ کو ایکشن لینا چاہیے اس کے بارے میں. ٹریفک کے لیے تو آپ کو پتہ ہی, جیسے رش زیادہ ہوگا تو گھر پہنچنے کے لیے بھی کافی ٹائم لگے گا. اس وجہ سے بہت سی مشکلات پیش ہیں انسانوں کے لیے. کوشش کرنی چاہیے, ان کو کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. کمرشل ایریا میں تو یہ پرابلم زیادہ ہے, جو کمرشل زونز ہیں ان میں یہ پرابلم زیادہ ہے. اب یہ پارکنگ اس ایریا میں ہے نا, تو یہاں پہ میرا نہیں خیال کہ ایمبولینس اس سائڈ پہ ہے, ایمبولینس مین پہ رہے گی. لیکن میں ان روڈوں کی بات کر رہا ہوں جہاں پر پارکنگ نہیں بھی ہے, لیکن اس کے باوجود ہوتا ہے کہ عموماً لوگ گاڑی کھڑی کر کے چلے جاتے ہیں. اب اس کے بعد جو ٹریفک جو روڈ دو یعنی سائڈ کی ہے, اب وہ ٹریفک اور چھوٹی ہو جائے گی تو پرابلم کریٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے. جی, ٹریفک کا جو ہے لاہور میں بہت زیادہ ہوتی جا رہی ہے. میں تقریباً 1.5 گھنٹہ ہوا ہے میں چنگی امر سدو سے نکلا ہوں, اور یہاں پہ کارڈ کے لیے ہم آئے ہوئے ہیں, مگر راستے میں بہت بلاکیج ہے جس کی وجہ سے بہت پرابلم ہو رہی ہے. جی بالکل, شہر لاہور میں پارکنگ پلازا اور مخصوص مقامات نہ ہونے کے باعث جو ضلعی حکومت ہے وہ ٹھیکے دے دیتی ہے مختلف اداروں کو, کمپنیوں کو, اور اس کے بعد جو ہے وہ اس کے سروس روڈ پہ اور مین روڈ پہ جو ہے وہ پارکنگ لگا دی جاتی ہے. ٹریفک کی بلاکیج ہو جاتی ہے, شہریوں کو ذہنی اذیت سے جو ہے وہ گزرنا پڑتا ہے. ہم نے آپ کو اس پروگرام میں شہریوں کی رائے جو ہے اس کے بارے میں آگاہ کیا, اور اب ہم چلتے ہیں چیف ٹریفک آفیسر جو ہیں سید حماد عابد, ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. جی, اس وقت ہمارے درمیان موجود ہیں چیف ٹریفک آفیسر سید حماد عابد. ان سے جانتے ہیں کہ لاہور شہر جیسے بڑے شہر میں ٹریفک کے دباؤ کی بنیادی وجہ جو ہے وہ کیا ہے. جی سر, کیا بنیادی وجہ ہے کہ ٹریفک کا جو دباؤ ہے اس میں دن بہ دن جو ہے وہ بڑھتا ہی جا رہا ہے؟ جی, جیسے جیسے آبادی بڑھ رہی ہے آبویسلی اس کا امپیکٹ ویکولر پاپولیشن کے اوپر آتا ہے. تو ہمارے کچھ عرصے میں آپ دیکھیں تو بہت زیادہ ہماری ایکسپونینشیل انکریز ہوئی ہے ہماری ویکولر پاپولیشن کے اندر. اور جو ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کی جو فگرز ہیں اس کے مطابق تقریباً 6.6 ملین کے قریب رجسٹرڈ وہیکلز ہیں فار آل ٹائپس. اس میں سے آپ روڈز کی کیپیسٹی ہماری لاہور کی اتنی نہیں ہے کہ اتنی زیادہ وہیکلر پاپولیشن کو کیٹر کر سکے. یہ صرف لاہور کے رجسٹرڈ وہیکلز کی میں ڈیٹا دے رہا ہوں. اس میں جو انسٹالمنٹس والی بینک لیز والے جو موٹر بائکس ہیں, جو گاڑیاں ہیں,
وہ شامل نہیں ہیں جو ابھی تک رجسٹر نہیں ہوئی. اس کے علاوہ جو آؤٹ ڈسٹرکٹ سے ڈیلی ان کمنگ اینڈ آؤٹ گوئنگ ٹریفک ہے وہ بھی 5 سے 7 لاکھ ڈیلی وہیکل آف آل ٹائپس آتی ہیں اور جاتی ہیں. اس کے علاوہ اور بڑی زیادہ وجوہات ہیں کہ ٹریفک ہماری بڑھ رہی ہے, جس کے اندر روڈز کی اگر کیپیسٹی نہ ہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری جو انجینئرنگ فلاز ہیں ہمارے, جس طرح ہماری اربنائزیشن ہوتی رہی تو اس طرح ہماری جو کمرشلائزیشن پالیسی ہے وہ اس کے ساتھ ان کانسننس نہیں تھی, تو اس کی مطابقت میں جو کام ہمارے ہونے چاہیے تھے وہ نہیں ہو سکے. تو یہ تمام وجوہات ہیں. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہماری ان پلانڈ گروتھ جو ہماری ہوئی, ہماری ورٹیکل گروتھ نہیں ہے, ہماری ہاریزونٹل گروتھ ہمارے شہر کی ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انکروچمنٹ ایشوز ہیں, ڈفرینٹ دکانوں میں پارکنگ کے ایشوز ہیں, پلازاز نہیں ہیں. تو یہ سارے فلاز ہیں آف دی کمرشلائزیشن پالیسی. اس حوالے سے متعلقہ اداروں کو کوئی سفارشات آپ نے بھیجی ہیں؟ جی, سفارشات آبویسلی ہم لوگ ٹریفک مینجمنٹ پلان بناتے ہیں, تو جتنے باٹل نیکس ہیں یہ جو میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ ڈاکیومنٹ کر کے ہم بھجواتے بھی ہیں اور اس پہ کام بھی ہو رہا ہے. اور ابھی الحمدللہ ان دی لاسٹ آپ کہہ لیں کہ فیو منتھس آپ نے دیکھا کہ بڑا زیادہ کام ہوا. ان دی لاسٹ 1 year ڈفرینٹ پروجیکٹس اپ کمنگ آ رہے ہیں. انجینئرنگ کے اوپر بہت زیادہ کام ہو رہا ہے. جہاں تک غیر قانونی پارکنگ کی آپ نے بات کی ہے, اس کے اندر یہ ہے کہ جب پارکنگ لاٹس اویلیبل نہیں ہوں گی, پارکنگ پلازاز اویلیبل نہیں ہوں گے, بلڈنگز بن جائیں گی اور ان کی پارکنگ پلیسز اگر ہیں بھی تو وہ ایز دکانوں میں کنورٹ ہو جائیں گی, تو آبویسلی اس کے مسائل آئیں گے. تو اس کے لیے ہم نے کوئی عرصہ پہلے ہم نے کوئی ڈفرینٹ 240 کے قریب ایسے اسپاٹس آئیڈینٹیفائی کر کے جو متعلقہ جو ہمارے ڈپارٹمنٹس ان کو بھجوائے تھے کہ ان کو خالی کرا کے تو ان میں آبویسلی ایز پر دی لا اس کی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ کوئی ابھی لاہور پارکنگ کمپنی کا ڈومین ہے, وہ لوگ ان کا پورا پلان ہے آگے ان دی کمنگ ڈیز وہ کوئی پرپوز کرنے جا رہے ہیں. اس میں بورڈ آف ڈائریکٹرز کا میں بھی ممبر ہوں, تو اس میں ڈفرینٹ پوائنٹس اور ڈفرینٹ چیزوں پہ ڈسکشن ہوتی ہے. لاہور اتنا بڑا شہر ہے کہ یہ پنجاب کا ایک پہلا ہی ایک ایسا شہر ہوگا جہاں پہ تجارتی سرگرمیاں جو ہیں وہ سب سے زیادہ ہیں, کاروباری حضرات یہاں پہ بہت زیادہ ہیں, یہاں پہ دفتر کی روٹین جو ہے وہ کافی زیادہ ہے, لوگ نکلتے ہیں گھروں سے باہر, سکولز بہت زیادہ ہیں. تو وارڈنز کی جو تعداد ہے 3200, کیا سمجھتے ہیں یہ کافی ہے ٹریفک کے فلو کو جاری رکھنے کے لیے؟ جی, اسٹرینتھ آبویسلی بہت کم ہے. اگر میں نے آپ کو جس طرح بتایا فگرز کو ملا لیں, جو ہماری ان رجسٹرڈ وہیکلز ہیں یا جو آؤٹ ڈسٹرکٹ کی اپلائی کر رہی ہیں ان کو بھی اگر ہم ملا لیں تو میرے خیال میں کوئی 8.5 ملین سے زیادہ کی وہیکولر ٹریفک ہو جاتی ہے. اینڈ اٹس اے ٹریفک مکس آف آل ٹائپس. جب یہ ٹریفک وارڈن سسٹم کنسیو ہوا تھا 2006 میں تو ایک ریشو نکالی گئی تھی اس ٹائم پہ, آبویسلی آج سے 14 سال پہلے کی یا 15 سال پہلے کی بات کر لیں تو جو ہماری اسٹرینتھ تھی وہ تھی تقریباً 500 وہیکلس پہ ایک ٹریفک وارڈن. تو آج کل کی جو وہیکولر پاپولیشن جس طرح گروتھ ہوئی ہے میرے خیال میں وہ 2200-2300 کے اوپر ایک ٹریفک وارڈن آتا ہے, وچ از ہائیلی انسگنیفیکنٹ. اور ہیومنلی پاسبل نہیں ہے ایک بندے کو اتنے سارے رش کو کیٹر کرنا. اس کے ساتھ کیا ہمیں چیزیں کرنی ہیں وہ میں نے بتائی ہیں. اس میں ہمیں ٹریفک ایجوکیشن پہ بہت زیادہ فوکس کرنا ہے. لوگوں کو لا ابائڈنگ بنانے کے لیے ہمیں انہانسمنٹ آف ٹریفک فائنس کرنے ہیں. اس کے لیے ہم نے موٹر وہیکل آرڈیننس میں ترامیم پروپوز کی ہوئی ہیں, تو اس پہ ابھی کیبنٹ نے اس کا ڈیسیژن دینا ہے. ہماری طرف سے انپٹ گئی ہوئی ہے. شہریوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہ اگر 3 لین روڈ ہے تو اس کی 2 لین جو ہیں ان پر وہ قابض ہو جاتے ہیں اور 1 لین صرف چھوڑ دیتے ہیں. اس حوالے سے کوئی جامعہ پلان بنایا ہے ان کو, کسی گورنمنٹ کے محکمے کے ساتھ مل کے کوئی کریک ڈاؤن کیا جا رہا ہے؟ کریک ڈاؤن کرنا لفظ تو بہت اٹریکٹیو لگتا ہے. کریک ڈاؤن, جب بھی کوئی کریک ڈاؤن ہوتا ہے, کوئی چیز ہوتی ہے تو اس میں ایک ہیومن ایلیمنٹ اور وہ سمپتھی والا فیکٹر ضرور آتا ہے. کیونکہ اگر ایک بندہ اپنا روزگار کما رہا ہے اور اس کو آپ آل ٹوگیدر کوئی ایسا ڈیسیژن لیں میسو کہ سب کو بند کر دیں. چند چیزیں فار ایگزامپل اٹ از این انلیگل ٹرانسپورٹ وچ از پلائنگ آن لاہور روڈز. اٹ از اے میجر ڈیسیژن کہ اس کو بین لگا دیا جائے, ان کو بند کر دیا جائے, اور اس میں لوگوں کا روزگار امپیکٹ ہوتا ہے. وارننگز تو جو ہیں وہ پہلے بھی افسران جو ہیں وہ دیتے رہے ہیں, اس سے پہلے بھی, آپ سے پہلے بھی, لیکن وارننگز پہ جو ہے ان کو کچھ عقل نہیں آ رہی. تو آپ کا کیا سر ہے؟ اچھا, میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کے اندر ہماری ان کے ساتھ میٹنگز بھی ہوتی ہیں, ہم لوگ فائن بھی کرتے ہیں. جو انڈر ایج اگر کوئی رکشہ چنچی ہے وہ چلاتا ہے اس کو ہم امپاؤنڈ بھی کرتے ہیں, ان کے گارڈین سے سرٹیفکیٹ بھی لیتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ٹھوکر کے اوپر یہ والا ایشو بہت زیادہ آ رہا تھا
उस पे सीएम साहब का भी उनकी भी डायरेक्शंस थी कि इसको मैनेजमेंट बेहतर बनाए। यहाँ पे चिंची वो तितर बितर होके खड़े होते हैं, इरेगुलरली खड़े होते हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, तो उनके लिए हमने ट्रैफिक कोन्स लगा के उनको सिंगल लाइन में कराया। 5-6 डिफरेंट जो लीडिंग रोड्स है ठोकर के ऊपर, उसको हमने ऑर्गेनाइज किया। वहाँ पे हम लेन मार्किंग्स वगैरह भी करवा रहे हैं। तो इस तरह के कोई इश्यूज होते हैं तो हमारे वार्डन जो हमारे मूविंग वायलेशंस वाले जो पेट्रोलिंग ऑफिसर्स हैं वो जाके उनको तरीके से लगाते हैं। और हमारी जब भी मीटिंग्स होती हैं हम उनको ये बताते हैं कि हम आपको अलाउ नहीं करते कि डबल लेन हो या ट्रिपल लेन बने। जहाँ जहाँ इस तरह के प्रॉब्लम्स होते हैं रोड ब्लॉक के पर्चे भी दिए जाते हैं 290-91 के, और हम कानून के मुताबिक उसके खिलाफ कार्रवाई भी करते हैं जी। बहुत शुक्रिया सैयद हमाद आबिद साहब, आपने आज न्यूज़ को वक्त दिया। एक और मुकाम ये माल रोड की सर्विस लेन है, सर्विस रोड है, जहां पर पार्किंग कंपनी की जानिब से ठेके पर जो है वो ये दी गई है और पूरी 1.5 किलोमीटर तक जो है वो यहाँ पर मोटरसाइकिल पार्किंग जो है वो की गई है, जबकि दूसरी साइड पर गाड़ियां पार्क हैं। मैं दिखाते चलूं कि यहाँ पे अगर मुझे वो मेरे पीछे ओवरहेड जो ब्रिज है उस पर मुझे चढ़कर सड़क क्रॉस करनी हो तो मुझे यहाँ से कोई गुजरने का जो है वो रास्ता नहीं मिल रहा। मुझे पूरा 1.5 किलोमीटर चलकर जो है वो आना पड़ेगा उस पुल तक के लिए, और अगर कोई चलना चाहे तो चलकर उस पुल को क्रॉस कर सकता है, लेकिन जो जिनके साथ खवातीन होंगी, जिनके साथ बच्चे होंगे, उनको शदीद मुश्किलात का जो है वो सामना करना पड़ेगा। अब मेरा कैमरा मेरे साथ चले तो दिखाए तो बिल्कुल इस साइड से आप देख सकते हैं कि वो आगे ट्रैफिक भी जाम है। इसी पार्किंग की वजह से जो है वो ना तो कोई शहरी पुल को जो है वो इस्तेमाल कर सकता है और ना ही यहाँ पर जो है वो यहाँ पर घंटों जो है वो ट्रैफिक के जैम में जो है वो फंसे रहते हैं। नाज़रीन, शहर लाहौर में पार्किंग और ट्रैफिक के मसाइल से मुख्तलिफ पहलुओं का जायज़ा लिया गया। अब ये ज़िला हुकूमत और मुतल्लिका अदारों की जिम्मेदारी है कि वो इसको तरजीह बुनियादों पर हल करें। आज के लिए इतना ही। प्रोग्राम आज पाकिस्तान की आवाज़ के साथ गज़नफर खान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।